فصل في المشترك والمؤول. المشترك ما وضع لمعنيين مختلفين أو لمعان مختلفة الحقائق، مثاله قولنا جارية فإنها تتناول الأمة والسفينة، والمشتري فإنه يتناول قابل عقد البيع وكوكب السماء. جہاں سے مولانا مشترک اور مؤول کو بیان کریں گے بھئی، میں وہ جو ہم نے شروع میں پڑھا تھا بھئی، وضع کے اعتبار سے لفظ کی کتنی قسمیں ہیں؟ چار قسمیں ہیں، خاص، عام، مشترک اور مؤول. تو خاص اور عام کی بحث گزر چکی، اب مشترک اور مؤول کے بارے میں آپ کو بتلائیں گے بھئی. فصل فی المشترک والمؤول، یہ فصل ہے مشترک اور مؤول کے بارے میں. المشترک ما وضع لمعنیین مختلفین، مشترک وہ ہے جس کو وضع کیا گیا ہو دو مختلف معانی کے لیے، جن کی حقیقتیں کیا ہوں؟ مختلف ہوں. او لمعانی مختلفت الحقائق، یا ایسے کئی معانی کے لیے جن کی حقیقتیں مختلف ہوں. مثالہ، اس کی مثال، قولنا ہمارا کی کہنا ہے، جاریتن، جاریہ کیا ہے؟ اس کی مثال ہے. فَإِنَّهَا تَتَنَاوَلُ الْأَمَتَ وَالسَّفِينَةَ، اس لیے کہ یہ شامل ہے باندی کو بھی اور کشتی کو بھی. بھئی مشترک اس کو کہتے ہیں جس کو دو مختلف معانی کے لیے وضع کیا گیا ہو، یا کئی معانی کے لیے وضع کیا گیا ہو مولانا، اور ان معانی کی حقیقتیں الگ الگ ہوں. بھئی سمجھ میں آیا؟ دو معانی کے لیے وضع کیا لیکن ان معانی کی حقیقتیں کیا ہیں؟ الگ الگ. یا کئی معانی کے لیے وضع کیا لیکن ان معانی کی حقیقتیں الگ الگ ہیں. مثال مولانا جیسے جاریہ کی دی، جاریہ، جاریہ کا لفظ، جاریہ باندی کو بھی کہتے ہیں اور کشتی کو بھی کہتے ہیں. باندی کے لیے الگ وضع ہوا یہ لفظ، اور کشتی کے لیے الگ وضع ہوا. باندی کو بھی کیا کہا؟ جاریہ. کشتی کو بھی کیا نام رکھا؟ جاریہ. تو جاریہ کا لفظ دو مختلف معانی کے لیے وضع ہے بھئی، اور وہ مختلف ہیں کس اعتبار سے؟ اپنی حقیقت کے اعتبار سے. باندی کی حقیقت اور، کشتی کی حقیقت اور ہے بھئی. اسی طرح مشتری کا لفظ ہے، مشتری مولانا کس کو کہتے ہیں؟ خریدار. اور اسی طرح مشتری آسمان کے ایک سیارہ ہے، اس کا نام بھی مشتری ہے بھئی. سمجھ میں آیا؟ تو مشتری کا لفظ اس سیارے کے لیے الگ وضع ہوا، اور اس خرید بے کو قبول کرنے والے کے لیے الگ وضع ہوا. تو یہ لفظ کیا ہوا؟ مشترک ہوا. کیا ہوا؟ مشترک ہوا. مشکل بات تو کوئی نہیں، سمجھ میں آ رہی ہے سب کو بات؟ اسی طرح مولانا بائنن ہم کہتے ہیں، یہ بائنن بھی مشترک ہے، اس لیے کہ اگر یہ بان یا بینو بینن سے ہو تو اس بین کہتے ہیں جدائی کو، تو بائن کا معنی ہوا جدا، بائن کا معنی. اور اگر یہ بان یا بینو بیانن سے ہو تو بیان کا معنی کیا ہے؟ بیان کرنا، ظاہر کرنا، ظاہر ہونا، کسی چیز کا ظاہر ہونا. تو یہ بمانے بائن بمانے ظہور کے ہوا، کس معنی میں ہوا؟ تو بائن اگر بین سے ہو تو اس کا معنی ہے جدائی کے، جدا کے. اور اگر یہ بیان سے ہو تو اس کا کیا معنی؟ ظاہر کے. کیا معنی؟ ظاہر. بیان سے، بیان کو بھی بیان کیوں کہتے ہیں؟ اس سے دل کی بات ظاہر ہو جاتی ہے. سمجھ میں آیا؟ جب آپ کوئی چیز بیان کریں گے، کلام کریں گے، تو کیا ہوگی؟ دل کی بات. ہاں، تو بیان میں بیان ظہور کو کہتے ہیں بھائی. سمجھ میں آئی سب کو بات بھائی؟ تو دیکھا مثال ہو، مشترک کی مثال ہمارا یہ کہنا ہے، جاریتن فإنها تتناول الأمة والسفينة، اس لیے کہ یہ لفظ مولانا شامل ہے، جاریہ شامل ہے اما کو بھی، باندی کو بھی، والسفينة اور کشتی. باندی کو بھی کیا کہتے ہیں؟ جاریہ، اس کے لیے الگ وضع ہوا. اور کشتی کو بھی کیا کہتے ہیں؟ جاریہ، اس کے لیے الگ وضع ہوا. جیسے مولانا لفظ زید ہے،
دو آدمیوں کا نام زید ہے، ایک کے لیے الگ وضع، وضع بتا رہا ہوں جیسے وضع الگ ہوئی، دوسرے کے لیے دونوں کا اکٹھا ہی نام رکھا تھا زید نہیں، ایک کے لیے ایک وقت میں رکھا تھا تو دوسرے کے لیے، تو یہاں پر بھی دونوں کا اکٹھا نام نہیں جاریہ رکھا، ایک کا نام ایک کے لیے وضع کیا ایک الگ اور دوسرے کے لیے وضع کیا الگ، وضع کیا الگ. والمشتری، اور مشتری مولانا فَإِنَّهُ يَتَنَاوَلُ، اس لیے کہ یہ جب یہ مشتری جو ہے شامل ہے، کس کو شامل ہے؟ قابل عقد البيع، قابل قبول کرنے والا، عقد بیع کو قبول کرنے والے کو بھی شامل ہے. وَقَوْكَبَ السَّمَائِ، اور آسمان کے ایک سیارہ کو بھی شامل ہے. مولانا سمجھ میں آیا بھائی؟ ستارے اور سیارے میں فرق جانتے ہو؟ سیارہ وہ ہے جو سورج کے گرد گھومتا ہے، یہ چمکتا. چلیے یہ اب کہاں سے کون سی بات آ گئی. تو بس یہ آسمان کے ایک ستارے کا نام ہے. وَقَوْلُنَا بَائِنٌ، اور ہمارا یہ بائن کہنا، فَإِنَّهُ يَحْتَمِلُ الْبَيْنَ وَالْبَيَانَ، یہ احتمال جدائی کا بھی رکھتا ہے، بین جدائی فرقت کا احتمال بھی رکھتا ہے، یعنی جدا کے معنی میں ہوا. والبیان، اور بیان کیا معنی؟ ظہور، ظہور کے معنی کا احتمال بھی. تو بائن کا معنی جدا کے بھی ہو سکتے ہیں اور بائن کا معنی ظاہر کے بھی ہو سکتے ہیں. مصنف نے تین مثالیں ذکر کی مولانا مشترک کی، ایک جاریہ، ایک مشتری اور ایک بائن. بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ مشترک جیسے جواہر میں جاری ہوتا ہے، اسی طرح اعراض میں بھی جاری ہوتا ہے. جوہر اور عرض جانتے ہو بھائی؟ جوہر اس کو کہتے ہیں جس کا اپنا وجود ہو، مانا اپنے وجود میں کسی اور کا ہے محتاج نہ ہو، خود قائم رہ سکے، خود قائم. مثلا زید ہے، زید کی اپنی ذات ہے مانا، اپنے وجود میں کسی اور کا محتاج ہے نہیں. اور ایک ہے بہادری، بھائی بہادری کا کوئی علیحدہ اپنا وجود ہے؟ جب بھی ہوگی زید کے ساتھ یا کسی کے ساتھ قائم ہوگی، تو اس کے لیے کوئی محل چاہیے. کیا چاہیے؟ یہ وصف ہے مولانا، اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں. یہ جیسے مولانا سفیدی ہے، سفیدی کا الگ اپنا کوئی وجود نہیں. جب بھی یہ قائم ہوگی کسی ذات کے ساتھ قائم ہوگی، جیسے آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں یہ سفیدی کس کے ساتھ قائم ہے؟ دیوار کے ساتھ قائم ہے. تو محل ہے تو سفیدی بھی ہے، محل نہیں تو سفیدی بھی الگ، زید ہے تو بہادری ہے، زید نہیں تو بہادری بھی نہیں. تو اس کو کہتے ہیں عارض بھائی. کیا کہتے ہیں؟ عارض. تو جوہر وہ ذات ہوگی اور عارض وہ وصف ہوگا، وصف جو موصوف کا محتاج ہوگا، کسی کے ساتھ قائم ہونا چاہے گا. تو مصنف نے تین مثالیں ذکر کی، ایک جاریہ اور ایک مشتری. یہ اعیان کی قبیل سے ہیں، جوہر کی قبیل سے ہیں مولانا، ان کا اپنا الگ وجود، اپنے وجود میں غیر کے محتاج نہیں. اور ایک کیا ہے مولانا؟ بائن بھائی، بائن، بائن جدا، جدا جدا کس کو کہیں گے مولانا جی؟ جدا ہو بھائی، کوئی جدا ہونے والا ہوگا تو جدائی پائی جائے گی، بغیر جدا ہونے والے کے جدائی ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. سمجھ میں آیا؟ اور اسی طرح ظہور، بیان، ظہور ہے مولانا، ظاہر ہونا، ظاہر ہونا. کوئی چیز ظاہر ہوگی تو ظہور پایا جائے گا، کوئی چیز ظاہر نہیں تو ظہور بھی، اس کا الگ اپنا کوئی وجود، کوئی ذات اس کے ساتھ متصف ہوگی بھائی. سمجھ میں آئی؟ تو بائنن یہ مثال ہے کس کی؟ عارض کی بھائی، عارض کی مثال ہے. تو لہذا تین مثالیں لا کر بتلا دیا کہ یہ جس طرح مشترک اعیان میں جاری ہوتا ہے، جواہر میں جاری ہوتا ہے، اسی طرح اوصاف یا اعراض میں بھی جاری ہوتا ہے. وحکم المشترک، یہاں سے بتلا رہے ہیں حکم بھائی. وحکم المشترک انہ اذا تعین الواحد مرادا به سقط اعتبار ارادت غیره،
بھائی مشترک کے ایک دو معنی ہوں گے جن کی حقیقتیں مختلف ہوں گی یا دو سے زیادہ ہوں گے، کئی معنی کے لیے ایک لفظ وضع ہے مولانا، سمجھ میں آیا؟ جیسے عین کا لفظ ہے، یہ عین مولانا سونے کو بھی کہتے ہیں، عین ذات کو بھی کہتے ہیں، عین چشمے کو بھی کہتے ہیں، عین گھٹنے کو بھی کہتے ہیں، عین جاسوس کو بھی کہتے ہیں، تو کئی معانی اس کے آتے ہیں، تو یہ مشترک ہوا، یہ کیا ہوا؟ مشترک ہوا. آپ مشترک سے ایک وقت میں ایک ہی معنی مراد لے سکتے ہیں عند الاحناف، باقی معانی مراد نہیں لے سکتے، باقی معانی مراد نہیں لے سکتے. آپ نے جاریہ کا لفظ استعمال کیا تو یا تو اس سے مولانا باندی مراد ہوگی یا اس سے کیا مراد ہوگی؟ کشتی. ایک ہی وقت میں آپ اس سے باندی کا بھی ارادہ کریں اور کشتی کا بھی ارادہ کریں، یہ عند الاحناف جائز نہیں. اسی طرح آپ نے مشتری کہا، یا تو اس سے وہ آسمان کا ستارہ مراد ہوگا یا اس سے کیا مراد ہوگا؟ آقص کو قبول کرنے والا. دو ایک ہی وقت میں عند الاحناف دونوں مراد نہیں ہو سکتے. بائن کہا آپ نے، اس سے یا تو جدائی مراد ہوگی یا ظاہر مراد ہوگا مولانا، ایک ہی وقت میں دونوں معنی مراد، یعنی عموم مشترک جائز نہیں عند الاحناف. بھائی عموم مشترک کا کیا معنی؟ بھائی مشترک کے تمام معانی کا ایک ہی وقت میں ارادہ کر لیا جائے. عموم مشترک کس کو کہتے ہیں؟ کہ مشترک کے ایک ہی وقت میں مشترک کے تمام معانی کا ارادہ کیا جائے، بھائی یہ جائز نہیں. تو عند الاحناف مولانا عموم مشترک جائز نہیں. جب ایک معنی کا ارادہ کر لیا گیا تو پھر دوسرے معنی کا احتمال کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک عموم مشترک جائز ہے. بھائی ایک ہی وقت میں مشترک کے کئی معانی کا ارادہ کیا جا سکتا ہے، بشرطے کہ وہ معانی آپس میں ضد نہ ہو ایک دوسرے کی. ضد ہوئے پھر تو ارادہ نہیں ہو سکتا، پھر تو لازمی بات، ہاں ضد نہ ہو تو پھر مشترک کے کئی معانی ایک ہی وقت میں مراد ہو سکتے ہیں ان کے نزدیک، ہمارے نزدیک نہیں. تو احناف کے نزدیک عموم مشترک جائز نہیں، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک عموم مشترک جائز ہے، بشرطے کہ وہ معانی آپس میں ایک دوسرے کی ضد نہ ہو. جی وحکم المشترک، اور مشترک کا حکم یہ ہے کہ انہ اذا تعین الواحد، کہ جب متعین ہو جائے کوئی ایک مرادن بھی، اس حال میں کہ وہ اس سے مراد ہو، یعنی جب ایک کا ارادہ کر لیا جائے، سقط اعتبار ارادت غیره، تو اس کے غیر کے ارادے کا اعتبار کیا ہو جائے گا؟ ساقط، غیر کا ارادہ وہاں پر نہیں کیا جا سکتا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ ولہذا، اور اسی وجہ سے کہ ہمارے نزدیک عموم مشترک جائز نہیں، ایک معنی مراد لے لیا تو دوسرے معنی کا ارادہ کرنا یہ ساقط ہو جائے گا، اسی وجہ سے اجمع العلماء، اجماع کیا ہے علماء نے، رحمہم اللہ تعالی، علماء فقہا نے، کہ علی ان لفظ القروء المذکور فی کتاب اللہ تعالی، بھائی وہ جو قروء لفظ آیا تھا، بھائی والمطلقات یضربن بانفسهن ثلاثة قروء، تین قروء تک، بھائی اب قروء کا لفظ مشترک تھا مولانا، یہ طہر کو بھی کہتے ہیں اور یہ حیض کو بھی کہتے ہیں، اور تو جب ایک معنی مراد لے لیا تو دوسرے معنی کا اعتبار کیا ہو جائے گا؟ ساقط، اس کا ارادہ نہیں. تو اگر طہر کا ارادہ کر لیا جیسے کہ شوافع نے کیا تو پھر وہ حیض کا ارادہ نہیں کر سکتے، اور جب اگر حیض کا ارادہ کر لیا جیسے کہ احناف نے کیا تو طہر کا ارادہ کیا ہو جائے گا؟ وہ اس سے مراد نہیں ہوگا. سمجھ میں آیا بھائی؟ نہیں ہوگا. اس لیے اسی وجہ سے اجماع کیا ہے مولانا علماء رحمہ اللہ نے کہ لفظ قروء جو مذکور ہے کتاب اللہ کے اندر، محمول اما علی الحیضیہ، تو وہ محمول ہے حیض پر، کما ہوا مذہبنا، جیسے کہ ہمارا مذہب ہے،
او علی الطہری، یا وہ محمول ہوگا، محمول ہے طہر پر، کما ہوا مذہب الشافعی رحمہ اللہ تعالی، جیسے کہ امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب ہے. سمجھ میں آیا؟ تو امام شافعی رحمہ اللہ بھی تو چونکہ دو معانی ضدین ہیں ایک دوسرے کی، کیا ہیں؟ طہر اور حیض کیا ہیں ایک دوسرے کی؟ ضد ہیں. ضد نہ ہوتے تو وہ عموم مشترک کے جواز کے قائل ہیں، اور یہ ضد ہیں تو یہاں وہ بھی کہتے ہیں کہ یا تو طہر مراد ہے یا حیض، اور ان کے نزدیک کیا مراد ہے؟ طہر. جب طہر انہوں نے مراد لے لیا تو حیض کے ارادہ کیا ہوا؟ ساقط ہوا، اس کا اعتبار نہیں. وقال محمد، اسی وجہ سے کہتے ہیں امام محمد فرماتے ہیں، قال کا عطف اجماع پر ہے، ولہذا اوپر کیا تھا؟ ولہذا اجماع العلماء کی جگہ پر یہ آ جائے گا، ولہذا قال محمد، اسی وجہ سے کیا ہے؟ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اگلا مسئلہ ذکر کر رہے ہیں، اسی وجہ سے وہ یہ فرماتے ہیں کہ ہمارے کیا ہے؟ عموم مشترک جائز نہیں ہے، جائز نہیں. بھئی مولا کا لفظ یاد رکھو، معتق کو بھی کہتے ہیں اور معتق کو بھی کہتے ہیں. معتق آزاد کرنے والا، معتق جس کو آزاد کیا جائے. تو معتق کو بھی مولا کہتے ہیں اور معتق کو بھی کیا کہتے ہیں؟ مولا. یہ لفظ مشترک ہے مولانا، مشترک ہے. آپ مولانا دیکھو، ایک شخص ہے، زید غلام ہے، ایک شخص مالک ہے اس کا، اس نے زید کو آزاد کر دیا، تو یہ شخص زید کا کیا ہوا؟ مولا ہوا. کیا ہوا؟ مولا ہوا. کیونکہ زید کا کیا ہوا مولانا؟ معتق ہوا نا، آزاد کرنے والا، اور آزاد کرنے والا کیا کہلاتا ہے؟ معتق. اور زید بھی اس کا مولا ہے مولانا، کیونکہ زید کیا ہے؟ اس کا معتق ہے، اس کا آزاد کردہ ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایک شخص نے کس کو آزاد کیا ہے؟ زید کو. تو وہ شخص زید کا کیا بن گیا؟ مولا، کیونکہ وہ کیا ہے زید کا؟ معتق. اور زید بھی اس کا مولا، کیونکہ زید کیا ہے اس کا؟ معتق. اور معتق کا لفظ مشترک ہے، معتق کو بھی کہتے ہیں اور معتق کو بھی کہتے ہیں. اب یہ زید جب آزاد ہوا، اس نے تجارت کی، بڑا مالدار ہو گیا، اس نے بھی بڑے غلام خریدے اور پھر ان کو آزاد کیا. مثلا ایک غلام آزاد کیا، وہ آزاد کردہ غلام وہ زید کا کیا ہوا؟ مولا ہوا. اور زید بھی اس کا مولا ہوا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو زید، آپ مولانا دیکھیے بھائی، زید نے وصیت کی، وہ معتق جو ہے آزاد کرنے والا وہ بھی زید کا مولا، اور یہ جو غلام جس کو زید نے آزاد کیا وہ بھی زید کا مولا، کیونکہ وہ کیا ہے؟ معتق. زید نے وصیت کی کہ میرے مرنے کے بعد میرے مال میں سے 1,00,000 روپے میرے مولا کو دے دیے جائیں. کس کو دے دیے جائیں؟ اب بھائی مولا تو اس بر زید مر گیا، اب ایک مولا اعلی ہے، فرق کرنے کے لیے اعلی و اسفل کی پھر قید لگاتے ہیں، اعلی وہ جو اوپر ہے جس نے معتق آزاد کیا، اور اسفل نیچے جس کو اس نے کیا کیا؟ آزاد کیا. اب زید نے مولانا وصیت کی میرے مرنے کے بعد 1,00,000 روپیہ میرے مولا کو دے دینا، اور زید مر گیا. اب مولانا اب ہم کیا کریں گے بھائی؟ زید کا ایک مولا اعلیٰ بھی ہے، ایک مولا اسفل بھی ہے، اور زید نے ایسا لفظ استعمال کیا جو اعلیٰ، مولا اعلیٰ کو بھی شامل ہے اور مولا اسفل کو بھی شامل ہے. تو آپ کوئی دلیل چاہیے جس کے لیے ایک جانب کو ترجیح دے دی جائے کہ مولا اعلیٰ مراد ہے یا مولا ہے، اور یہاں پر کوئی مرجح موجود نہیں، کوئی ترجیح دینے والی دلیل موجود نہیں، تو زید کی وصیت باطل ہو جائے گی. زید کی وصیت آپ یہ نہیں کر سکتے مولانا کہ 50,000 مولا اعلیٰ کو دے دیں اور 50,000 کس کو دے دیں؟ مولا
اسفل. کیوں؟ پھر تو آپ نے مولا کے دونوں معنی مراد لے لیے، مولا نے مولا اعلیٰ بھی مراد لے لیا اور مولا اسفل بھی، اور یہ آپ نے عموم مشترک کر لیا، اور عموم مشترک جائز ہے؟ عموم مشترک جائز نہیں، ایک وقت میں ایک ہی معنی مراد ہوگا، لیکن یہاں تو پتہ ہی نہیں چل رہا کون سا مراد ہے، مولا اعلیٰ مراد ہے یا مولا کوئی مرجح موجود نہیں اور ترجیح دینے والی کوئی چیز نہیں. تو آپ جب ترجیح دینے والی کوئی چیز نہیں تو دوسری صورت یہ تھی کہ کیا کیا جاتا، دونوں کو، لیکن دونوں کو دے تو کیا خرابی لازم آتی ہے؟ عموم مشترک جائے نہیں، تو لہذا اس صورت میں وصیت ہی باطل ہو جائے گی سرے سے، کیونکہ کوئی مرجح بھی موجود نہیں اور عموم مشترک بھی جائے نہیں. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہ تھی صورت مسئلہ. اب جو کتاب میں ذکر ہوئی، یہ میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے زید کی مثال بنائی، زید کا قبیلہ ہے، زید کا خاندان ہے، کتاب میں قبیلے یا خاندان کا ذکر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، وہی بات ہے، خاندان کے طور پر ذکر کر رہے ہیں، میں نے صرف زید کو ذکر کیا تھا. زید کا قبیلہ ہے، اس اور قبیلے میں تو بہت سے افراد ہوں گے، تو یقیناً ان میں سے کیا ہے، کچھ غلام تھے، ان کو بعض لوگوں نے آزاد کیا، تو جنہوں نے آزاد کیا وہ بنو زید کے کیا ہوئے، قبیلہ زید کے کیا ہوئے، معتقین ہوئے، تو وہ موالی ہوئے. مولا کی جمع کیا آتی ہے؟ موالی. اور زید کے قبیلے میں یا خاندان میں کئی افراد غلام نہیں تھے، خود بڑے مالدار تھے، انہوں نے بھی غلاموں کو آزاد کیا، تو وہ بھی بنو زید کے کیا بن گئے؟ موالی. تو کچھ موالی اعلیٰ ہیں، کچھ موالی اسفل ہیں. ایک شخص نے وصیت کی، کسی اور شخص نے وصیت کی کہ میرے مرنے کے بعد قبیلہ زید جو ہے، بنو زید جو ہے، اس کے موالی کو 1,00,000 روپیہ دے دینا، اور وہ شخص یہ بتلائے بغیر مر گیا کہ موالی اعلیٰ مراد ہیں یا موالی اسفل مراد ہیں. اور زید کے قبیلے کے تو موالی اعلیٰ بھی ہیں اور موالی اسفل بھی مراد. اب کوئی مرجح یہاں موجود نہیں، کس کو ہم نے ترجیح دینے والی کوئی دلیل نہیں، تو کس، اور مولانا دونوں کو بھی نہیں دے سکتے، ورنہ تو کیا خرابی لازم آئے گی، عموم مشترک لازم آئے گا، اور عموم مشترک تو عند الاحناف جائے، لہذا اس کی وصیت کیا ہو جائے گی، باطل ہو جائے گی. اور اسی بنا پر، کس بنا پر، کہ عموم مشترک جائز نہیں. قال محمد رحمہ اللہ، امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اذا اوصى، جب وصیت کی کسی شخص نے، لموالی بنی فلان، ان کس کے لیے، بنی فلان کے، بھائی بنو فلاں فلاں کنایا ہوتا ہے کسی نام سے، مثلا زید کے، بنو زید کے موالی کے لیے، ولی بنی فلان موالی من اعلی و موالی من اسفل، اور بنو فلاں کے موالی اعلی بھی ہیں اور موالی اسفل بھی ہیں، فماتا، پس وہ موسی وصیت کرنے والا مر گیا، بطلت الوصیت فی حق الفریقین، تو وصیت باطل ہو جائے گی دونوں فریقین کے حق میں، لاستحالت الجمع بینہما، کیونکہ جمع کرنا دونوں کا محال ہے، دونوں کا جمع کرنا، دونوں کو نہیں دے سکتے، موالی اعلی اور موالی اسفل دونوں کو کیوں نہیں دے سکتے، دونوں کو، کیونکہ عموم مشترک ہمارے نزدیک جائز نہیں. وعدم الرجحانی، اور رجحان کے نہ ہونے کی وجہ سے، کسی راجح کے نہ ہونے کی دلیل، مرجح نہ نہیں پایا گیا، کوئی دلیل ایسی نہیں جو ترجیح دے دے جس سے ہمیں پتہ چل جائے کہ موالی اعلیٰ مراد ہیں یا موالی اسفل، تو جب مرجح بھی نہیں موجود اور مولانا عموم مجاز بھی نہیں، عموم مشترک بھی نہیں جائز، تو اب مولانا وصیت ہی کیا ہو جائے گی، باطل ہو. مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے سب کو؟ تو یہاں مولانا عدم رجحان، راجح ہونا بھی نہیں پایا گیا، رجحان بھی نہیں ہے مولانا، اور جمع کرنا بھی محال ہے. وقال ابو حنیفہ، ایک اور مسئلہ ذکر کر رہے ہیں، اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اسی لیے فرماتے ہیں، بھائی مسئلہ زہار آپ نے پڑھا تھا، زہار کس کو کہتے تھے؟ سمجھ میں آیا؟ تو اپنی بیوی کو تشبیہ دینا محرمات
ابدیہ میں سے کسی کے ساتھ یا اس کے ایسے عضو کے ساتھ جس کی طرف دیکھنا حرام. اب ایک شخص ہے وہ اپنی بیوی سے کہتا ہے انتی علی مثل امی، تو مجھ پر میری ماں کے مثل ہے، تو مجھ پر میری ماں کے مثل ہے. اب مثل ہونا دو اعتبار سے ہو سکتا ہے، یا تو اس کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میری ماں جیسے میرے نزدیک محترم اور عزت والی ہے، تو بھی اسی طرح میرے نزدیک بڑی محترم اور عزت والی ہے. یا دوسرا معنی یہ ہو سکتا ہے کہ جیسے میری ماں مجھ پر حرام ہے، تو بھی اب سے مجھ پر حرام ہے. تو یہاں پر مولانا یہ لفظ جو ہے انتی علیہ مثل امی، یہ مشترک ہے مولانا، حرمت کا احتمال بھی رکھتا ہے اور عزت کا احتمال بھی رکھتا ہے. لہذا اس لفظ کے کہنے والے کو مظہار کرنے والا نہیں کہا جائے گا، اس لفظ کے کہنے والے کو ظہار کرنے والا، کیونکہ اس میں دوسرا احتمال بھی آ گیا مولانا، عزت کا بھی احتمال ساتھ آ گیا. تو لہذا آپ کو مرجح چاہیے، پتہ چلے کہ اس نے اس سے کس چیز کا اور اس کا ارادہ کس سے، اس کا پتہ کس سے چلے گا، اس کی نیت سے. تو صرف ان لفظوں کی وجہ سے ہم اس پر یہ حکم نہیں لگائیں گے کہ یہ ظہار کرنے والا ہے جب تک کہ اس کی نیت معلوم نہ ہو جائے. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. وقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، فرما ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا قال لزوجتی، جب کہا ایک شخص نے اپنی بیوی سے انتی علی مثل امی، تو مجھ پر میری ماں کے مثل ہے، لا یکون مظاہرا، تو وہ ظہار کرنے والا نہیں ہوگا، لان اللفظ مشترک بین الکرامت والحرمت، اس لیے کہ یہ لفظ جو ہے انتی علی مثل امی کا یہ مشترک ہے، بین الکرامت کس میں؟ عزت میں، والحرمت اور حرام ہونے میں، فلا یترجح جہت الحرمت، تو ترجیح نہیں پائے گی حرمت کی جہت، الا بالنیت، مگر کس کے ساتھ؟ نیت کے ساتھ. نیت تو اس کے لئے مرجح چاہیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ یہ لفظ مشترک ہے مولانا، حرمت کو بھی شامل ہے اور عزت کو بھی شامل ہے، دونوں کو شامل. وَعَلَى هَذَا قُلْنَا، جی یہ تیسرا مسئلہ بیان کر رہے ہیں کہ ہمارے نزدیک چونکہ مشترک، عموم مشترک جائز ہیں، اسی بنا پر ہم یہ کہتے ہیں. بھئی دیکھو مسئلہ یہ کہ محرم کے لیے یاد رکھو جو احرام باندھے بھئی، اس کے لیے بحری شکار کرنا بالاتفاق حلال ہے. سمندر میں آپ جا رہے ہیں مولانا، احرام باندھ لیا ہے حج کا، تو اب آپ کیا کرتے ہیں؟ مچھلی وغیرہ کا شکار کرتے ہیں. یہ شکار کرنا کیا ہے آپ کے لیے؟ جائز ہے. دلیل کیا ہے؟ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں احل لکم صید البحر، تمہارے لیے سمندر کا شکار کیا کر دیا گیا ہے؟ حلال کر دیا گیا. معلوم ہوا محرم کے لیے کیا ہے مولانا؟ حلال. لیکن خشکی کا شکار اس کے لیے منع ہے محرم کے لیے، اس کی کیا دلیل ہے؟ حرم علیکم صید البر ما دمتم حرما، تو حرم علیکم صید البر، حرام کر دیا گیا ہے تمہارے لیے خشکی کا شکار، ما دمتم حرما، جب تک تم حالت احرام میں ہو. جب تک حالت احرام میں ہو کیا ہے؟ خشکی کا شکار کرنا. اب ایک شخص شکار کر لیتا ہے، حالت احرام میں ہے، تو اس صورت میں مولانا اس کو کیا ہے جی؟ اس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں فَجَزَاءٌ مِّثْلُ مَا قَتَلَ مِنَ النَّعَمِ، تو بدلہ ہے مثل اس کے جو اس نے قتل کیا، مِنَ النَّعَمِ جانور میں سے، جس طرح کا جانور قتل کیا ہے اسی طرح کا بدلہ دینا اس پر، بدل دینا اس پر کیا ہے؟ واجب ہے، اسی کا بدل دینا پڑے، اس کے مثل بدل دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے کہ خشکی کا شکار کرنا محرم کے لیے کیا تھا؟
حرام، اس نے کیا کر لیا؟ شکار کر لیا، شکار کر لیا تو اللہ کیا فرماتے ہیں اگر کوئی کر لے تو کیا ہے؟ فَجَزَاؤُمْ مِثْلُ مَا قَتَلَ مِنَنْ، تو بدلہ ہے مثل اس کے جو اس نے قتل کیا، مینن نام کس میں سے؟ جانور میں سے، اسی کے مثل اس کو دینا پڑے گا بھئی. اب مثلا اس نے شکار کیا تھا، ہرن شکار کیا، تو ہرن کے مثل جانور کی قربانی دینا پڑے گی، اور وہ کیا؟ بکری قربان کرے گا بھئی. اور مثلا اگر اس نے نیل گائے کے شکار کر لیا تو اس صورت میں اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ اس کے مثل کیا ہے؟ گائے ہے، پالتو گائے جو ہے، تو اس گائے کی قربانی کرنا پڑے گی. اگر وہ بڑا شکاری تھا، اس نے کس کو شکار کر لیا؟ شتر مرغ کو شکار کر لیا، تو اس کو اس کا مثل دینا پڑے گا، یعنی کہ ایک اونٹ ذبح کرنا پڑے گا. سمجھ میں آیا؟ ایک اونٹ ہو کی قربانی دینا پڑے گی بھائی، تو اسی کا مثل دینا پڑے گا. اب یہاں مثل کا لفظ آیا، یہ شامل ہے مثل سوری کو بھی اور مثل معنوی کو بھی. مثل سوری تو جو صورتاً اسی کی طرح ہو، جیسے ہرن کا شکار کیا تو کیا دینا پڑے، کس کی قربانی کرنا پڑے گی؟ بکری کی. نیل گائے کا کیا تو کیا کرنی پڑے گی؟ گائے کی قربانی. اگر شتر مرغ کا کیا تو یہ سارے کیا ہیں؟ مثل سوری، صورتاً اس کے مثل ہیں. اور ایک ہے مثل معنوی، کہ صورتاً تو اس کے مثل نہ ہو لیکن معنی کے اعتبار سے اس کے مثل ہوں، یعنی قیمت. قیمت جو ہے مثلاً اگر جانور کے بجائے کیا دیتا ہے؟ اس کی قیمت دیتا ہے، تو یہ صورتاً تو اس کے مثل نہیں لیکن معنی کیا ہے؟ اس کے مثل ہے، معنی اس کے مثل ہے. سمجھ میں آیا؟ اب ہرن شکار کیا، امام شافعی ائمہ ثلاثہ کیا فرماتے ہیں؟ مولانا کیا دینا قربانی کس چیز کی کرنا پڑے گی؟ بکری کی. اگر نیل گائے کر لی شکار تو کس چیز کی قربانی دینا پڑے گی؟ گائے کی. اور اگر مولانا شتر مرغ شکار کر لیا تو کس کی قربانی کرنا پڑے گی؟ اونٹ کی. مثلا اسی طرح اگر خرگوش شکار کر لیا تو بکری کے بچے کی قربانی کرنا پڑے گی، یہ اس پر واجب ہو گئی بھائی. لیکن اگر وہ شکار کر لیتا ہے مولانا کبوتر کو یا چڑیا کو، اب چڑیا اور کبوتر اس پالتو جانوروں میں ایسا مثل نہیں جس کی قربانی دی جاتی ہو. پالتو جانوروں میں کوئی ہے جس کی جو ان کے برابر ہو اور اس کی قربانی کی جاتی ہو؟ تو نہیں. تو یہاں پر ان کا مثل نہیں، تو وہاں وہ کہتے ہیں امام شافعی رحمۃ اللہ کہ بکری، نیل گائے وغیرہ، شتر مرغ، وہاں مثل سوری دینا پڑے گا. جہاں مثل سوری ممکن ہو کیا دینا پڑے گا؟ مثل سوری. اور جہاں مثل سوری ممکن نہ ہو جیسے کبوتر اور چڑیا وغیرہ، تو وہاں کیا دینا پڑے گا؟ مثل معنوی، یعنی ان کی قیمت دینا پڑے گی، ان کی قیمت دینا پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اللہ نے تو فرمایا تھا اس کے مثل دینا پڑے گا جو جانور، اب یہ مثل شامل ہے مثل سوری کو بھی اور مثل، اور ائمہ ثلاثہ فرماتے ہیں جہاں مثل سوری ممکن ہے وہاں مثل سوری دینا پڑے گا، اور جہاں مثل سوری ممکن نہیں وہاں پھر کیا کرنا پڑے گا؟ مثل معنوی، یعنی اس کی قیمت دینا پڑے گی. تو دیکھو یہ مثل کا لفظ ہاں مشترک تھا، مثل سوری کو بھی شامل اور مثل معنوی کو بھی شامل، اور ائمہ ثلاثہ نے اور ساتھ ساتھ ہمارے امام محمد رحمہ اللہ ان کا قول بھی یہی ہے جو ائمہ ثلاثہ کا ہے. تو ائمہ ثلاثہ اور امام محمد رحمہ اللہ یہ فرماتے ہیں کہ مثل سوری ممکن ہو تو مثل سوری دیں گے، اگر مثل سوری ممکن نہ ہو جیسے کبوتر اور چڑیا وغیرہ تو پھر کیا دینا پڑے گا؟ مثل معنوی دینا پڑے گا. ہم کہتے ہیں کہ عموم مشترک جائز نہیں ہے، عموم مشترک جائز نہیں ہے. عموم مشترک ایک معنی مراد لے سکتے ہیں، ایک میں ان کے لیے، بعض کے لیے مثل سوری آپ مانتے ہیں، بعض کے لیے مثل، یہ تو آپ نے کیا کر لیا؟ عموم مشترک کر لیا. مثل کے دو معنی آ رہے تھے، مثل معنوی اور مثل، اور آپ نے دونوں مراد لے لیے، تو یہ کیا ہے؟ عموم مشترک. عموم مشترک نہیں لیں گے، ایک معنی مراد لیں گے. اور کبوتر اور چڑیا میں تو بالاتفاق کیا دینا پڑے گا؟
مثل معنوی، وہاں مثل صوری ممکن ہے تو یہاں تو لینا ہی مثل معنوی مراد لینا پڑے گا، اور جب مثل معنوی یہاں پر بالاتفاق آ گیا تو باقی سب میں بھی کیا دینا پڑے گا؟ مثل معنوی ہی دینا پڑے گا، مثل صوری نہیں، کیونکہ یہاں پر تو مثل صوری ممکن ہی ہے، ممکن ہی نہیں ہے، لینا ہی کیا پڑے گا؟ مثل معنوی. جب یہاں مثل معنوی لے لیا تو باقیوں میں بھی کیا لینا پڑے گا؟ چاہے مثل صوری ممکن ہو لیکن وہ مثل صوری مراد نہیں لے سکتے، کیونکہ ایک مراد کے اعتبار سے متعین ہو چکا ہے ایک معنی، تو دوسرے کو مراد نہیں لے سکتے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی اچھی طرح مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ والا ہذا قلنا، اور اسی بنا پر ہم کہتے ہیں کہ لا یجب النظیر فی جزاء الصید، کہ اسی کے مثل واجب نہیں ہوگا شکار کے بدلے میں، شکار کے بدلے میں اسی کی نظیر واجب نہیں ہوگی، یعنی جو اسی کی طرح ہو خلقت کے اعتبار سے، یعنی مثل سوری واجب احناف کے نزدیک مثل سوری نہیں آئے گا، بلکہ کیا آئے گا؟ معنوی آئے گا. کیوں؟ لقولہ تعالی، بوجہ اللہ کے اس قول کے، فجزاء مثل ما قتل من النار، بس بدلہ اسی کے مثل، بدلہ ہے اسی کے مثل جو اس نے قتل کیا ہے، من النام، کس میں سے؟ جانو. لأن المثل مشترک بین المثل صورتا و بین المثل معنی، اس لیے کہ مثل کا لفظ مشترک ہے کس کے درمیان؟ مثل سوری میں اور مثل جی مشترک ہے مثل کے درمیان بہ اعتبار صورت کے، اور مثل کے درمیان بہ اعتبار معنی کے، یعنی مثل سوری میں اور مثل معنوی میں مشترک ہے. وَهُوَ الْقِيمَتُ، اور مثل معنوی وہ کیا ہے مولانا؟ قیمت ہے. وَقَدْ اُرِيدَ الْمِثْلُ مِنْ حَيْثُ الْمَعْنَى بِهَذَا النَّفْسِ فِي قَتْلِ الْحَمَامِ وَالْعُصْفُورِ، اور تحقیق ارادہ کیا گیا ہے مثل کا کس اعتبار سے؟ من حیث معنی کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے مثل، یعنی مثل معنوی کا ارادہ کیا گیا ہے. بہذا النفس، اس نفس اس آیت سے، کس میں؟ فی قتل الحمام والعصفوری، کبوتر اور چڑیا کے، کبوتر اور چڑیا کے قتل میں، تو اس سے کس چیز کا ارادہ کیا گیا ہے؟ مثل معنوی کا. تو چڑیا اور کبوتر و نحوہما، ان جیسی چیزوں میں بالاتفاق. بھائی فلا یراد المثل من حیث الصورت، لہذا اب ارادہ نہیں کیا جائے گا مثل سوری کا ارادہ نہیں کیا جائے گا. اذ لا عموم المل مشترک اصلا، اس لیے کہ مشترک کے لیے عموم نہیں ہے اصلا. مولانا اصلا اے قطعاً، قطعی طور پر کبھی بھی. فَيَسْقُطُ اعْتِبَارُ الصُّورَةِ لِلِاسْتِحْقَاقِ، تو لہذا صورت کا اعتبار ساقط ہو جائے گا، یعنی مثل سوری کا اعتبار کیا ہو جائے گا؟ ساقط ہو جائے گا. لِاسْتِحَالَةِ الْجَمْعِ، اس لیے کہ جمع بوجہ جمع کے محال ہونے کے، دونوں جمع نہیں کر سکتے مثل سوری کو بھی اور مثل، کیونکہ اس صورت میں کیا خرابی لازم آئے گی؟ عموم مشترک، اور عموم مشترک تو ہمارے نزدیک جائز نہیں ہے. چلیے مولانا، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.